قرآن بار بار ایک بات کہتا ہے انہا لا تعمل ابصار، قرآن کہتا ہے آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، ولیکن تعمل قلوب التی فی الصدور، وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں چھپے ہوئے ہیں. 38 ڈگری سینٹی گریڈ یہ ٹیمپریچر ہونا چاہیے انڈے سے چوزا نکلنے کے لیے. زیادہ ہو گیا تو انڈا پک جائے گا، سڑ جائے گا. کم ہو گیا تو اتنی ہیٹ ہی نہیں ملے گی کہ اس میں چوزا بنے. انڈے کے بزنس والے کو ان باتوں میں کوئی دلچسپی نہیں. وہ کہیں انڈا انکیوبیٹر میں رکھو، کھاؤ، پیسے کماؤ، موج مستی کرو، مر جاؤ. ابے یہ جو انڈا خدا نے پیدا کیا ہے نا، اور یہ جو نشانیاں ایک ایک اللہ بتا رہا ہے، اس میں بھی غور کرو، اس میں بھی غور کرو، اس میں بھی غور کرو، پوری کائنات کے ایک ایک ذرے میں غور کا حکم دے رہا ہے، ایک ایک ذرے میں.